بھائی نے ایک سوال کیا کہ بہت سے نماز میں جو ہم قرآن پڑھتے ہیں فجر میں اور سورہ فاتحہ اور کچھ قرآن پڑھتے ہیں ظہر میں کیوں نہیں پڑھتے؟ تو یاد رکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے فجر، مغرب اور عشاء یہ تین نمازیں آواز سے پڑھتے ہیں، باقی دو نمازیں خاموشی سے پڑھتے ہیں. اسی لیے ہم لوگ بھی فجر، مغرب اور عشاء آواز سے پڑھتے ہیں امام صاحب، اور ظہر اور عصر میں وہ خاموشی اختیار